بسم اللہ الرحمن الرحیم کہتے ہیں کہ صابن اور ادویہ میں ناپاک عناصر کا استعمال کیا جاتا ہے اور کیا ان ناپاک چیزوں کے ملنے کے بعد ایسے صابن اور دوائی کو استعمال کرنا جائز ہے جس میں الکحل شامل ہو یا کسی ناپاک جانور کی چربی شامل ہو یا کوئی گوشت وغیرہ شامل ہو کیا ان چیزوں کے استعمال کے بعد ایسا صابن اور ایسی دوائی استعمال کے قابل ہے ایک مسلمان کو اس سلسلے میں کیا کرنا چاہیے تحقیق گزارش ہے کہ اول تو یہ بات تحقیق طلب ہے کہ کیا جو صابن ہم استعمال کر رہے ہیں یا جو دوائی ہم استعمال کر رہے ہیں اس میں واقعتاً کوئی ناپاک عنصر شامل ہے محض افواہوں پر کان نہیں دھرے جائیں چاہیے کہ جی صابن میں خنزیر شامل ہو گیا ہے دوائی میں الکحل شامل ہو گیا ہے فلانے میجز شامل ہو گئی ہاں اگر تحقیق کے نتیجے میں یہ بات ثابت ہو جائے کہ اس چیز میں کوئی ناپاک عنصر شامل ہے تو اس پر گفتگو کی جا سکتی ہے کوشش تو یہ کی جائے کہ صابن ہو یا کوئی دوائی ہو اس میں کوئی ناپاک اور نجس چیز شامل نہ کی جائے اور اس کا اہتمام جو ہے وہ حکومت وقت کو کرنا چاہیے تاکہ جو بھی چیز وہ درآمد کریں وہ جو بھی چیز اس ملک میں بنے اس میں اس بات کی پابندی ہو کہ اسلامی شریعت کے مطابق کوئی ناپاک چیز اس میں شامل نہ ہو اور اگر کوئی چیز ناپاک اس میں شامل کر دی گئی ہے تو اس کے اوپر وضاحت سے وہ چیز لکھی جانی چاہیے کہ اس میں یہ عناصر شامل ہیں اب اس طرح کی وضاحت ہو جانے کے بعد پھر اس سے گریز کرنا آسان ہوتا ہے اپنے آپ کو بچانا آسان ہوتا ہے لیکن چونکہ ہمارے ہاں اتفاق کی بات یہ ہے کہ اس طرح کا کوئی اہتمام نہ سرکاری سطح پر پایا جاتا ہے بھرپور طریقے سے اور نہ کوئی عوامی ایسے تحقیقاتی ادارے ہیں جو غیر جانبدارانہ طور پر ہر چیز کی تحقیق کر کے لوگوں کے سامنے نتائج پیش کر سکیں کہ اس چیز میں یہ عنصر ناپاک ہے اور یہ چیز پاکیزہ ہے اب آتے ہیں اس بات کی طرف کہ اگر واقعی صابن میں کوئی ناپاک چیز شامل کر دی گئی ہے یا دوائی میں کوئی ناپاک چیز شامل کر دی گئی ہے تو کیا اس دوائی اور اس صابن کا استعمال ایک مسلمان کے لیے جائز ہے اس کا جواب یہ ہے کہ اگر یہ بات تحقیق سے ثابت ہو گئی ہے کہ اس صابن میں ناجائز اور ناپسندیدہ نجس چیز ڈال دی گئی ہے تو اس کو ایک مسلمان کو استعمال کرنے سے گریز کرنا چاہیے لیکن اس سلسلے میں یہ کھلا حکم اوپن حکم نہیں ہوگا بلکہ میں یہ عرض کروں گا کہ ہمیشہ ہر چیز کو جب کسی اور چیز میں ملایا جاتا ہے محلول بنایا جاتا ہے تو بسا اوقات وہ پہلے والی چیز کی اپنی حیثیت ختم ہو جاتی ہے کیمیکلی جب ایک چیز کو آپ کسی دوسری چیزیں ملاتے ہیں تو کیمیاوی تحلیل کے نتیجے ہیں بسا اوقات وہ چیز اپنی حیثیت کھو دیتی ہے بہت ساری چیزوں کی مثالیں ایسی دی جا سکتی ہیں کہ وہ چیزیں مکس ہونے سے پہلے ناپاک تھیں لیکن مکس ہونے کے بعد ان کی وہ حیثیت نہیں رہی کیونکہ تحلیل ہو گئی ہے وہ چیز اور اس کی اپنی حیثیت جو ہے وہ ختم ہو گئی ہے میں ایک مثال آپ کو دیتا ہوں کہ دیکھیے مشک ایک خوشبو ہے بہت بڑی یہ مشک اصل میں ایک خون سے بنتا ہے ہرن کے اندر جو خون ہوتا ہے اس سے مشک بنتا ہے اور ہرن کا خون بھی ناپاک ہے لیکن ناپاک چیز جب مشک میں تبدیل ہو جاتی ہے تو اس کی وہ ناپاکی کیفیت اور وہ خون والی کیفیت ختم ہو جاتی ہے اور پھر اس کو استعمال کرنا جائز ہو جاتا ہے اس طریقے سے صابن کے اندر کوئی ایسی چیز اگر استعمال کی جا رہی ہے جو علیحدہ طور پر تو وہ پلید ہے نجس ہے مردار ہے لیکن جب اس کو کسی دوسری چیز میں حل اس طرح کر دیا جائے کہ اپنی حیثیت وہ ختم کر دے اس کا اپنا کیمیاوی وہ جو سٹیٹس ہے وہ ختم ہو جائے تو اس صورت میں پھر اس چیز کا استعمال جائز ہو جاتا ہے یعنی جو چیز ذاتی طور پر انفرادی طور پر حرام ہے بعض اوقات کو کسی دوسرے کے ساتھ تابع ہو کر جائز ہو جاتی ہے اس کی شریعت میں بہت ساری مثالیں ہیں فقہی ضوابط بھی ہیں ایک فقہی قاعدہ ہے کہ جو چیز مستقلاً استعمال کرنی حرام ہے بسا اوقات وہ جو کسی اور کے تابع ہو جاتی ہے تو حلال ہو جاتی ہے جیسے میں نے آپ کو مشک کی مثال دی ہے اس طریقے سے آپ شراب کی مثال لے لیجئے کہ شراب میں اگر آپ نے نمک ڈال دیا تو اس کا سرکہ بن جاتا ہے اب اس وقت سرکہ بننے کے بعد آپ اس کی تحلیل اس طرح نہیں کر سکتے ہیں کہ اس کا کون سا جز حرام ہے کون سا جز حلال ہے شراب جب سرکہ بن جائے تو وہ حلال ہو جاتا ہے حلال ہونے کی صورت میں اس کی وہ حرمت کا حکم ختم ہو جاتا ہے اب وہ چیز حرام نہیں رہی ہے تو یہ چیز آپ کو صابن میں بھی ملے گی ادویہ میں ملے گی اگر الکحل کسی دوائی میں اس قدر ڈال دیا گیا ہے کہ اب اس کا علیحدہ کرنا مشکل ہو گیا ہے اور وہ اپنی خوبیاں ختم کر چکا ہے کیمیکلی اس کی حیثیت ختم ہو گئی ہے تو اب آپ اس نئی چیز کو جو نئی ساخت میں نئے شکل میں آئی ہے اس کو ناجائز نہ سمجھیں حرام نہ سمجھیں بلکہ یہ اب حلال کی صورت اختیار کر گئی ہے اور بہت ساری چیزیں اس طرح ہوتی ہیں کہ پہلی صورت میں حرام ہوتی ہیں تحلیل ہونے کے بعد دوسری صورت میں وہ حلال ہو جاتی ہیں لہذا اپنے آپ کو خام خواہ مشکلات میں نہ ڈالا جائے پہلے تو ہر چیز کی تحقیق ہونی چاہیے کہ جس چیز کے بارے میں ناپاک ملاوٹ کا خدشہ ہے کیا یہ واقعی بات صحیح ہے
इसमें वाकई कोई नापाक चीज़ मिलाई भी गई है, अगर मिला दिया ना साबित हो गया है तो फिर उसकी तहकीक की जाए कि उस नापाक चीज़ की अपनी हैसियत बरकरार है या वो ख़त्म हो गई है। अगर उस नापाक चीज़ की अपनी हैसियत बरकरार है तो उस सूरत में तो वो नापाक है और उसका इस्तेमाल मुसलमान के लिए नाजायज़ है। लेकिन अगर वो अपनी हैसियत खो बैठी है, अपना उसका वो जो स्टाइल है, वो जो स्टेटस है, वो ख़त्म हो गया है, तो अब तहलील हो जाने के बाद केमिकली उसकी जो दूसरी शेप बन गई है उसके वजह से पूरी चीज़ को नापाक या हराम नहीं गर्दाना जाएगा। ये तो एक बात मैंने आपको बताई है। इस चीज़ के हलाल होने की एक दूसरी वजह हमारे फुकाहे किराम बयान करते हैं, जिसको फ़िक्ही ज़बान में उमूमुल बलवा कहा जाता है, कि एक आम मुसीबत हो गई। अब मेरे मुल्क में जो साबुन हैं वो तमाम साबुन मल्टीनेशनल कंपनियों के हैं, सिवाय एक दो साबुनों को छोड़ के आपको कोई साबुन मुल्की नहीं मिलेगा। पाकिस्तान की मार्केटों में बिकने वाला साबुन उसकी मेजॉरिटी बाहर से आ रही है और वो तकरीबन एक ही कंपनी के ताबे हैं सारे, वो लक्स हो, वो तिब्बत हो, वो दूसरी कोई चीज़ हो, ये सारी एक ही कंपनी के साबुन हैं और वही बनाते हैं, लेकिन उन्होंने टाइटल बदल दिए हैं। कारोबारी लिहाज से कमर्शलिज्म कहते हैं, उन्होंने माल को बेचने के लिए उसके टाइटल बदले हैं। अब एक ही कंपनी, एक ही फैक्ट्री का माल मुख्तलिफ टाइटल से हमारे पास आता है। अगर हम इस पर ये इत्तेफाक कर लें कि ये हराम है, नहीं इस्तेमाल करनी है, तो लोग फिर साबुन के लिए क्या करेंगे? इसको हम उमूमी बलवा कहते हैं। जब मुसीबत इतनी आम हो जाए कि उसे जान न छुड़ाई जा सके तो उसको लोगों के लिए जायज़ करार दे दिया जाए ताकि लोग मशक्क़त में न पड़ें, तकलीफ़ में न पड़ें। साबुन के हवाले से और अदविया के हवाले से उमूमुल बलवा वाली ये दूसरी दलील जो है, ये शरीयत की नज़र में बहुत अहम है और शरीयत ने बहुत सारे मामलात में लोगों को मुसीबत से निकालने के लिए उस मुसीबत को जायज़ करार दे दिया है। बारिश के मौसम में छींटे आपके कपड़ों में पड़ते हैं, अगर आप कहें कि जनाब ये छींटे तो सड़क पर थे और उससे मेरे कपड़े पलीद हो गए हैं, तो शरीयत आपको इजाज़त देती है कि नहीं, ये उमूमुल बलवा है, एक आम मुसीबत है। बारिश के मौसम में आप कहाँ जाएँगे? आप तो इन्हीं रस्तों पे चलेंगे। लिहाजा अगर आप उन छींटों को नापाक करार देकर अपने कपड़ों को धोने लग जाएं तो सारा दिन आप कपड़े धोते रहेंगे, जो नामुमकिन है एक मुसलमान के लिए। इसलिए शरीयत ने उमूमी बलवा को भी इन मुसीबतों से जान छुड़ाने के लिए एक दूसरा सबब करार दिया है। ये चीज़ जहन में रहे कि हम अव्वल तहकीक पर यकीन रखते हैं और उसके बाद फिर उमूमी बलवा की वजह से बात चीज़ों को जायज़ करार देते हैं, और कुछ चीज़ों की हकीकत माहियत तब्दील होने की वजह से हम उसको इस्तेमाल को जायज़ करार देते हैं।